अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फोकस पॉइंट यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं। मैं हूं शाहिद मुनीर। नाज़रीन, जब से कायनात मार्ज़ वजूद में ये इंसान की हमेशा से कोशिश और काविश रही है कि इसके असरार और रामूज़ को जान सके। बहुत सारी चीज़ों के बारे में इंसान ने आगाही हासिल की और बहुत सारी चीज़ें अभी तक राज है। बावजूद इतनी तरक्की साइंस ने कर ली है, आज दिन तक वो राज ही है। ऐसे ही आज एक राज के ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालेंगे और अहम तरीन चीज़ें उसके बारे में अहम तरीन नकात आपके सामने लाएंगे। नाज़रीन, दुनिया के पुरसरार तरीन मुकाम बरमूदा ट्रायंगल की हकीकत क्या है, ये आज का व्लॉग है हमारा। आज के इस व्लॉग में एक बहुत ही अहम तरीन स्टोरी आपके सामने रखेंगे और उसमें ऐसे राज आपके सामने आएंगे जो कि शायद आपने आज दिन तक बरमूदा ट्रायंगल के बारे में नहीं जाने। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग बिना किसी देरी के। क्या आप बता सकते हैं कि दुनिया में वो कौन सा समुद्री खित्ता है जिसके बारे में हर एक को इल्म है, क्योंकि इसके बारे में बहरी और फ़ज़ाई जहाज़ों के गायब हो जाने के हैरान कुन वाक़यात का जिक्र दहाइयों से हो रहा है। यकीनन आपके ज़हन में बरमूदा तकोन या ट्रायंगल का नाम आएगा, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा कहानियाँ, अखबारी मज़ामीन और ऑनलाइन मुबाहिसे होते रहते हैं। ऐसा कहा जाता है कि 50 से ज़ायद बहरी जहाज़ जबकि 20 तैयारे यहाँ गायब हो चुके हैं जिनका मलबा या सुराग नहीं मिल सका। जी हाँ नाज़रीन, 20 से ज़्यादा तैयारे यहाँ पे गायब हो चुके हैं जिनका मलबा या सुराग नहीं मिल सका और 50 से ज़ायद बहरी जहाज़ भी यहाँ पे गायब हो चुके हैं। तो ये हैरत अंगेज़ मुकाम जहाँ पे बेशुमार बहरी जहाज़, 50 बड़े बहरी जहाज़, ये वो काउंटिंग है जो कि रिकॉर्ड में दस्तयाब है। हो सकता है इससे ज़ायद बहरी जहाज़ यहाँ पे गर्क हुए हों। दिलचस्प बात यह है कि इस तकून का रकबा बाज़ाब्ता तौर पर वाज़िया नहीं किया गया, मगर ऐसा माना जाता है कि ये 5 लाख स्क्वायर मील पर बरमूदा, फ्लोरिडा और प्यूर्टो रिको के दरमियान फैला हुआ है। ये रकबा तकरीबन 5 लाख स्क्वायर मील के ऊपर फैला हुआ है। तो ये एक बहुत ही बड़े रकबे के ऊपर मुहित ये ट्रायंगल है, जिसे बरमूदा ट्रायंगल या बरमूदा तकोन कहा जाता है। यहाँ पे हैरत अंगेज़ वाक़यात और किस्से कहानियाँ ज़ुबान ज़द आम हैं पूरी दुनिया में। हर लिटरेचर में, स्पेनिश में, इटली में, ग्रीस में, जिस मर्ज़ी खित्ते में आप चले जाएं, आपको बरे सगीर पाको हिंद में भी बरमूदा ट्रायंगल की बेशुमार किस्से और कहानियाँ किताबों में भी देखने को और लिटरेचर में भी मिलेंगी। लेकिन जो हमने आपके सामने निकात रखे हैं ये बड़ी रिसर्च के बाद हासिल किए गए हैं, तो इसका कंक्लूजन एंड के ऊपर है, तो एंड तक ये वीडियो लाजमी देखिएगा। आमतौर पर वाज़िया नहीं किया गया, मगर ऐसा माना जाता है कि ये खित्ता एक लिहाज से जैसे इसमें कर्स है, जैसे यहाँ पे कोई बद्दुआ है किसी की, कि जो चीज़ भी यहाँ जाती है वो गर्क हो जाती है और अमूमी तौर के ऊपर जो इसके ऊपर से चीज़ गुज़रती है उसके बारे में भी यही तासुर मिलता है, और जो जहाज़ यहाँ पे पहुँचते हैं समुद्री जहाज़, उनके बारे में भी अमूमी तौर के ऊपर यही तासुर मिलता है। यहाँ पे बेशुमार समुद्री तूफ़ान, बगोलों के वाक़यात रूनमा होते हैं और ऐसे ऐसे बड़े तूफ़ान यहाँ पे आते हैं जो कि हर चीज़ को तहते कर देते हैं। तो एक लिहाज से ये मिस्टीरियस प्लेस, इस खित्ते में बहरी जहाज़ों के गायब होने के वाक़यात की कहानियाँ 19वीं सदी के वस्त में फैलना शुरू हुई, जबकि कुछ जहाज़ों को मुकम्मल तौर पर खाली दरियाफ़्त किया गया, जिसकी वजह सामने नहीं आ सकती यहाँ पे वो जो जहाज़ मिले वो खाली क्यों थे। ये एक बहुत बड़ा दिल को दहला देने वाला वाक़या है कि जहाज़ जो मिलते थे वो खाली मिलते थे, उस जहाज़ों में कोई भी नहीं था होता। तो ये एक इंतहाई पुरअसरार और बहुत ही डरावना सा माहौल बन जाता है कि अगर आपको लगे पता कि जहाज़ जो तबाह हो चुके थे वो मिले हैं लेकिन वो खाली मिले हैं। मगर इसको शोहरत दिसंबर 1945 में उस वक़्त मिली जब अमरीकी बहरिया की फ़्लाइट 19 जो कि 5 योतोरैपिडो बमबार तैयारों पर मुश्तमिल थी, अटलांटिक में मामूल के मिशन पर निकली और गायब हो गई। ये वाक़या पूरी दुनिया को वतीराए हैरत में डालने के लिए काफ़ी था। एक सिंगों के तजस्सुस में मज़ीद उस वक्त इजाफा हुआ जब ये रिपोर्ट सामने आई कि इस फ़्लाइट मिशन को ढूंढने वाले तैयारों में से भी एक गायब हो गया। दिलचस्प बात यह है कि अमेरिका बहरी का USS साइक्लोप भी इस खित्ते में 1918 में गुम हो गया था, जिसका सुराग आज दिन तक नहीं मिला। मगर उस वक्त के लोगों ने ज़्यादा तवज्जो नहीं दी, हालांकि इस वक्त 300 अफराद भी गायब हो गए थे। तो नाज़रीन, इस तरह का मामलात वहाँ पे इंतहाई हैरत अंगेज़ और वतीराए हैरत में डबो देने वाले वाक़यात कि जिनमें ना सिर्फ जहाज़ गायब हुए बल्कि बहरी भेड़े गायब हुए
ان کا ڈھانچہ نہیں ملا، اگر کوئی بحری جہاز ملا تو اس میں کوئی تھا ہی نہیں۔ تو یہ کچھ عجیب سا وہاں پہ خوفناک سا ماحول پایا جاتا ہے، جس کے بارے میں جب کوئی جانتا ہے تو اس کے جسم میں سرسامگی پھیل جاتی ہے۔ اس کے بعد مضامین اور کتابیں جیسے چارلس بریٹلس کی 1974 میں شائع کتاب دی برمودا ٹرائی اینگل نے اس خطے کو دنیا بھر میں شہرت دلا دی۔ اس کتاب کی 30 زبانوں میں 2 کروڑ کاپیاں فروخت ہوئیں اور اس معمے کو زندہ رکھنے میں کامیاب رہیں۔ اس کتاب میں برمودا ٹرائی اینگل کے بارے میں قدرتی اور ماورائی خیالات کو جگہ دی گئی تھی۔ لوگوں کے تجسس میں مزید اس وقت اضافہ ہوا جب یہ رپورٹ سامنے آئی کہ اس فلائٹ مشن کو ڈھونڈنے والے طیاروں میں سے بھی ایک غائب ہو گیا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ بحری کا USS سائکلوپ بھی اس خطے میں 1918 میں گم ہو گیا تھا، جس کا سراغ آج دن تک نہیں ملا، مگر اس وقت کے لوگوں نے زیادہ توجہ نہیں دی، حالانکہ اس وقت 300 افراد بھی غائب ہو گئے تھے۔ تو ناظرین، اس طرح کا معاملات وہاں پہ انتہائی حیرت انگیز اور وتیرہ حیرت میں ڈبو دینے والے واقعات کہ جن میں نہ صرف جہاز غائب ہوئے بلکہ بحری بھیڑے غائب ہوئے، ان کا ڈھانچہ نہیں ملا، اگر کوئی بحری جہاز ملا تو اس میں کوئی تھا ہی نہیں۔ تو یہ کچھ عجیب سا وہاں پہ خوفناک سا ماحول پایا جاتا ہے، جس کے بارے میں جب کوئی جانتا ہے تو اس کے جسم میں سرسامگی پھیل جاتی ہے۔ اس کے بعد مضامین اور کتابیں جیسے چارلس بریٹلس کی 1974 میں شائع کتاب دی برمودا ٹرائی اینگل نے اس خطے کو دنیا بھر میں شہرت دلا دی۔ اس کتاب کی 30 زبانوں میں 2 کروڑ کاپیاں فروخت ہوئیں اور اس معمے کو زندہ رکھنے میں کامیاب رہیں۔ اس کتاب میں برمودا ٹرائی اینگل کے بارے میں قدرتی اور ماورائی خیالات کو جگہ دی گئی تھی۔ برمودا ٹرائی اینگل کے بارے میں یہ بیسٹ سیلنگ بک ہے اور آج بھی اس کی اہمیت تا دم تحریر قائم و دائم۔ اس سال ناروے کی آرکنیک یونیورسٹی نے خیال پیش کیا تھا کہ سمندری تہہ میں موجود میتھین یا قدرتی گیس کی موجودگی میں اس معاملے کے پیچھے ہو سکتی ہے۔ ان کا کہنا تھا اس گیس کا اچانک اخراج جہازوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور اس کے باعث ہی طیارے اور جہاز غائب ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ گیس ہوا میں داخل ہو کر طوفانی کیفیت پیدا کر سکتی ہے جس سے طیارے گر جاتے ہیں۔ دوسری جانب 2017 میں آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والے سائنسدان کارل کروزن لینسکی نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس سمندری خطے میں متعدد بحری جہازوں اور طیاروں کے بغیر کسی سراغ کے غائب ہونے کے پیچھے خلائی مخلوق یا اٹلانٹس کے گمشدہ شہر کے فائر کرسٹلز کا ہاتھ نہیں۔ ان کا کہنا تھا اتنی بڑی تعداد میں گمشدگیاں ماورائی نہیں بلکہ خراب موسم کا نتیجہ ہو سکتے ہیں، اور اگر اوسط کے اعتبار سے دیکھا جائے تو دنیا میں ہر جگہ اس طرح بحری اور ہوائی جہاز غائب اتنی تعداد میں ہی غائب ہوتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ سمندری تکون 5 لاکھ اسکوائر میل رقبے پر پھیلی ہوئی ہے اور یہاں بہت زیادہ سمندری ٹریفک ہوتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ سمندری تکون 5 لاکھ اسکوائر میل رقبے پر پھیلی ہوئی ہے اور یہاں بہت زیادہ سمندری ٹریفک ہوتی ہے۔ ان کے بقول جب آپ وہاں غائب ہونے والے جہازوں کی تعداد پر غور کریں تو یہ نتیجہ نکالیں گے کہ دیگر سمندری خطوں کے مقابلے میں اس میں کچھ بھی غیر معمولی نہیں۔ مگر اہم ترین سوال پھر اپنی جگہ کھڑا ہے کہ وہ جو بحری جہاز ملے جن میں بالکل خالی تھے، کوئی سامان نہ تھا، کوئی مسافر نہ تھا، انگلش کی اصطلاح میں انہیں گھوسٹ شپ بھی کہا جاتا ہے، روحوں کی طرح بھٹکتے ہوئے بحری جہاز، ان کا راز کیا تھا؟ یہ ملین ڈالر کویسچن ابھی تک ان آنسریبل ہے۔ آسٹریلوی سائنسدان کے مطابق امریکی بحری فلائٹ 19 کا واقعہ خراب موسم اور انسانی غلطی کے باعث پیش آیا تھا، جس کا عملہ بھی نشے میں دھت تھا۔ 2018 میں برطانیہ کی ساؤتھ ہیمپٹن یونیورسٹی کے سائنسدانوں کا خیال تھا کہ اس سمندری تکون کا راز وہاں کی 100 فٹ بلند لہروں میں چھپا ہے۔ تو ناظرین، یہ طرح طرح کی ریسرچز اس کے بارے میں کی گئیں، لیکن سوالات باوجود سائنس کی اتنی ترقی کے اپنی جگہ بدستور قائم ہیں کہ جو سوالات اٹھے ہیں ان کا جواب نہیں دیا گیا، یعنی کہ اتنے بڑے بحری جہاز وہاں غرق ہو گئے، سمندری بحری بیڑے غرق ہو گئے، لیکن ان کا ملبہ تک نہیں ملا۔ تحقیقی ٹیم کا ماننا تھا کہ برمودا ٹرائی اینگل کے اسرار کی وضاحت تندوتوز لہروں سے ممکن ہے۔ محققین نے اس مقصد کے لیے طوفانی لہروں کو لیبارٹری میں بنایا جو کہ بہت طاقتور اور خطرناک تھیں، جبکہ ان کی اونچائی 100 فٹ بلند تھی۔ اس قسم کی لہروں کو سائنسدان اکثر شدید طوفانی لہریں قرار دیتے ہیں۔
542 فٹ کا امریکی جہاز جو کہ اس جگہ کے اوپر غرق ہوا کا ملبہ کبھی نہیں مل سکا اور نہ ہی عملے اور مسافروں کے بارے میں کچھ معلوم ہو سکا۔ تحقیقاتی ٹیم کے مطابق اس تکون میں 3 مختلف اطراف سے شدید طوفان آ سکتے ہیں جو کہ کسی بھی بہت بڑی لہر کو بنانے کے لیے بہترین ماحول فراہم کرتا ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ اس طرح کی لہر کسی بڑے بحری جہاز کو بھی ڈبو سکتی ہے، جیسا لیبارٹری میں آزمائش کے دوران اس کی کامیاب کوشش کی گئی، مگر کسی بھی تحقیق میں اب تک اس سوال کا جواب سامنے نہیں آ سکا۔ اگر بادل یا لہر جہازوں اور طیاروں کی تباہی کا باعث بنتے ہیں تو ان کا ملبہ کہاں چلا جاتا ہے، کیونکہ غیر مصدقہ رپورٹ کے مطابق ہر سال اس خطے میں اوسطاً 4 طیارے اور 20 بحری جہاز گم ہو جاتے ہیں۔ پوری دنیا میں آج بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہ دل کو دہلا دینے والی جگہ سے گزرتے ہوئے یا اس کے قریب سے بھی گزرتے ہوئے 100 بار سوچتے ہیں۔ یہ تھا ناظرین ہمارا آج کا ولاگ۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ، اپنے چینل کا خیال رکھیے۔